जी अस्सलाम वालेकुम। मैं रऊफ़ क्लासर आपके सामने नया वीलॉग के साथ हाजिर हूँ। पहले तो दोस्तों से कहना था कि जिन्होंने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चाहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो बड़ी आखिर खबर थी वो आ ही गई है, जिसका इंतज़ार था शाहकार का वो शाहकार वो आ ही गया है। और आखिर इलेक्शन की डेट जो है ना वो अनाउंस हो गई जनवरी में, इस साल अगले साल सॉरी इलेक्शन की उन्होंने डेट दे दी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। और जो र्यूमर्स थी और बहुत सारी गॉसिप्स थी और कहा जा रहा था कि निगरान आए हैं, टेक्नोक्रेट हैं, ये कोई लंबे अरसे के लिए ये आए हैं पाकिस्तान में और कोई इलेक्शन की उम्मीद नहीं है। और कहा जा रहा था कि पहले 3 महीने लिए गए हैं कि उन्होंने कि डिमार्केशन की बात की है कि सेंसस के उसमें नतीजे में हल्का बंदियाँ होंगी, फिर देखेंगे इलेक्शन जो है उस फरवरी मार्च तक लेकर जाएंगे, फिर देखेंगे आपने क्या करना है और नहीं करना। लेकिन र्यूमर्स यही थी कि जनाब ओवरऑल इसको शायद आगे ले जाया जाए और इनको 6 महीने की बजाय नवाज शरीफ साहब जो उनकी पार्टी को 1 साल उनको गैप चाहिए ताकि अपने को रिकवर करें, अपने को रीग्रुप करें और अपनी लॉस पॉलिटिकल कैपिटल जो है ना उसको रिवाइव करने की कोशिश करें। कि 1 साल में बहुत सारी चीज़ें बदल जाती होती। जैसे मैंने कहा कि इमरान खान साहब आज तक कहते हैं जी मैं डॉलर को 180 पे छोड़ गया था या 188 पे, तो फिर शहबाज शरीफ साहब कहेंगे जनाब कि मैं 100 अगर मैं 282 पे छोड़ गया था, वो चला गया 200 ये 330 पर चला गया था। पेट्रोल को देखें, वो कहें जी मैं तो 250 पे छोड़ गया था, वो कहते हैं जी मैं 140 पे छोड़ गया था, वो कहते हैं जी मैं जनाब आप देखें पेट्रोल वो 250 पे था तो अब 350 333 या 32 पे पहुंच चुका। सो ये जो गैप होते लोग ये रोजाना की बुनियाद पर फैसले करते हैं कि पिछले अच्छे थे और आने वाले जो है ना ये बुरे हैं। ये इंसानी मिजाज में कई दफ़ा इस पर बात भी कर चुका हूँ कि जो इमरान खान साहब को जनवरी फरवरी 2022 में बुरा भला कह रहे थे वो 2023 में उन्होंने सर पे उठाया हुआ था कि वाह वाह खान साहब की बल्ले बल्ले। अभी जो उनको शहबाज शरीफ एंड कंपनी को बुरा भला कहते थे जब से पेट्रोल ये बढ़ा है कीमतें और फिर उसके बाद डॉलर की हमने स्काई उस पर देखी स्काई रॉकेटिंग उसमें उसमें इजाफा हुआ और फिर खैर उसको अगर एक तमाम उसमें स्टेप्स जो लिए गए आर्मी चीफ की तरफ से तो फिर वो नीचे आया है। तो लोग तो फिर यही कहेंगे देखें जनाब कि हमें पेट्रोल सस्ता मिल रहा था, खान साहब के दौर में 140 मिल रहा था, चलो इनके दौर में जैसे 240 या 280 मिल रहा था, आप देखें 333। लोगों की इतनी ही राय बदलने में इतनी ही देर लगती होती है किसी को अच्छा बुरा कहने में। सो इट डजंट मैटर। मैं जो इसलिए माजरत के साथ नाराज़ हो जाएंगे आप, लोगों की राय उनकी उनकी डेली की ज़िंदगी को जो फैसले अफेक्ट कर रहे होते हैं ना अच्छे या बुरे, उन्हीं की बुनियाद पर बन रही होती है। लॉन्ग लास्टिंग राय जो है ना वो मतलब बहुत कम लोगों की होती है या होगी। खैर ये राय भी बन रही थी कि जनाब के इलेक्शन नहीं होंगे। मैं कोई अपना ढोल पीटना अच्छा नहीं लगता, लेकिन सम टाइम गले में थोड़ा सा ढोल डाल भी लेना चाहिए। तो आज मैंने एक ट्वीट भी किया है, हमारी वो हैं हमारी कुलीग ही कह लें, उस पर ट्विटर पे होते हैं कुरत साहबा कराची के, उन्होंने ना मुझे वो मेरे वीलॉग में से प्रोग्रामों में से ना मुझे क्लिप भेजे हैं 3-4 बना के कि आप जून से ये कह रहे थे कि ये इलेक्शन जो है ना ये कुछ भी कर लें ये फरवरी मार्च से आगे नहीं ले जा सकेंगे। आप चले जाएँ जून में मेरा वो वीलॉग पड़ा है, बाद वाले भी पड़े हुए हैं सारे, उस पर आपको नज़र आ जाएंगे। तो आज वही तो उन्होंने मुझे याद दिलवाया कुरत साहबा ने कि जनाब के आप जो अपने वीलॉग्स में और शोज़ में बात कहते रहे हैं रीजनिंग और लॉजिक के साथ तो वही कुछ हुआ है, तो आपको ट्वीट करना चाहिए। मैं कि फिर इतनी मेहरबानी करें क्लिप बना के भेजे, खैर भेजे उन्होंने मुझे, जो मैंने ट्वीट भी किए हैं। ये नहीं है कि मैं कोई नजूमी हूँ या सोच से हूँ, पहले भी मैं कहता हूँ ये रीडिंग होती है। रीडिंग एक मतलब हर शोबे के बंदे की रीडिंग होती है, आपकी अपने जो अपने शोबों की रीडिंग होती होगी, पॉलिटिक्स भी होती है। तो मेरी भी इसी तरीके से छोटी सी रीडिंग थी कि पॉलिटिक्स को आप कवर कर रहे हो, इंटरनेशनल अफेयर्स को, लोकल अफेयर्स को, तो थोड़ी थोड़ी आप प्रेडिक्शंस कहें, असेसमेंट कहें, रीडिंग्स कहें ना, वो आप में ऑटोमेटिक डेवलप हो जाते। सो मेरे जो उस वक्त रीडिंग थी जिसको मैंने उस बुनियाद बना के ये कहा था जून में कहा था कि ये मैक्सिमम इलेक्शन डिले करेंगे, ये फरवरी से मार्च से आगे नहीं ले जा सकेंगे, फिर अदरवाइज आपको मार्शल लगाना पड़ेगा और कोई हालत नहीं। और मार्शल आपने लगाया ऑलरेडी आपके इकनॉमिक इतने इतने मुश्किलात हैं, फिर दुनिया का कोई मुल्क जो आपको फाइनेंशियल एड देने, आपके साथ कम्युनिकेट करने, बहुत सारी पाबंदियाँ लग जाएंगी यहाँ पर। स्पेशली तो आप कहेंगे माजी में भी तो रहे हैं, जनाब मुशर्रफ रहे हैं और जनरल ज़िया रहे हैं, भाई सब उस वक्त अफगानिस्तान में जंगें हो रही थी, तो अभी इस वक्त खत्ते में कोई जंग नहीं है जिसके लिए अमेरिकन को या यूरोपियन को हमारी ज़रूरत है। सो हर चीज़ का ये मामला बड़ा डिफरेंट होता है। अब तो उसमें अमेरिकन खुद ये मिल रहे थे, मुलाकातें कर रहे थे पाकिस्तानी हुकाम से, चीफ इलेक्शन कमिश्नर से, और उसके बाद इवन यूके के एम्बेसडर्स हैं, हाई कमिश्नर से वो एक्टिव थे, फिर यूरोपियन यूनियन के ये एम्बेसडर थे। फिर हमने देखा कि इनकी मुलाकातें हुई थी शाह कुरैशी साहब की और बाकी लोगों की जो उन्होंने एक ही घर पे इकट्ठे किया था। सो वो वेस्टर्न वो ममालिक की जो एक थी, एक बेचैनी थी कि पाकिस्तान में इलेक्शंस होने चाहिए, तो वो नज़र आ रही थी। सो पाकिस्तान इग्नोर नहीं कर सकता था। मतलब लोकली तो पंजाब इलेक्शन को आप इसके साथ कंपेयर नहीं कर सकते। सो इट वाज बाउंड टू हैपन
کہ آپ اس پہ امریکن دباؤ کو، آپ یورپین دباؤ کو یا دیگر ڈیموکریٹک کنٹریز ہیں وہ ان کو افورڈ نہیں کر سکتے تھے کہ پاکستان میں الیکشن جیسی تیسی گندی کرپٹ بری اچھی جمہوریت وہ کہتے چلتی رہنی چاہیے، وہ اس میں فیئر کون سا ہے؟ ذرا ذہن میں رکھیں کہ وہ پاکستان میں کیوں لوز ہی صحیح، ایون اوپر بے شک آرمی جنرل بیٹھا ہو، جیسے جنرل ضیاء کے دور میں یہ 85 والے الیکشن ہو گئے تھے، جنید صاحب وزیر اعظم بن گئے، جیسے بھی بنے ایسے آپ کو یاد جناب مشرف صاحب کے دور میں ہوا، جیسے بھی تھے الیکشن ہوئے، جمالی صاحب، شوکت عزیز اور پھر چودھری صبحان کو انہوں نے جس طرح بھی تھا الیکشن کروا کے پارلیمنٹ لے کر آئے، اور اس کے پیچھے ویسٹرن یہ دباؤ تھے۔ اب اس کی کیا ریزن ہے کہ ویسٹرن مطلب اگر وہ ضرورت ہو تو آرمی اس کو جنرل کو وردی کے ساتھ بھی اوپر بٹھا دیتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ ہونی چاہیے، لولی لنگڑی جیسے بھی ہے، تاکہ ہم آپ کو جو ایڈ دیتے ہیں، سوشو اکنامک انگیجمنٹس کرتے ہیں، یا جو بھی ہمارے یہ بینیفٹس ہیں یا انٹرسٹ ہیں پاکستان کو میٹ کریں، اس کی ایک ریزن ہے۔ ابھی بھی وہی ریزن تھی جس کی بنیاد میں کہہ رہا تھا کہ پاکستان کے لیے مشکل ہو جائے گا الیکشن کو یہ پوسٹ پون کرنا، اور ایسی حکومت کو قائم رکھنا جو کہ وہ الیکٹڈ نہیں ہوگی، کتنی قابل ہی کیوں نہ ہو، وہ ویسٹرن کیپٹلز کے لیے قابل قبول نہیں ہوگی۔ مین ریزن جو ہے اس میں 3 ممالک ہیں، اس میں رشینز ہیں، اس میں چائنیز ہیں، اور اس میں ایرانین ہیں۔ تینوں ہمارے تقریباً بارڈر ہی لگتے ہیں، چلیں رشیا کے ساتھ ڈائریکٹ نہیں لگتے لیکن انڈائریکٹلی تو لگتے ہی ہیں، خطہ تو وہی ہے۔ انہیں یہ خطرہ ہے کہ اگر پاکستان کو یہ چسکا پڑ گیا، یہ ان کو یہاں پہ کہ نہیں جناب الیکشن کے بغیر، جمہوریت کے بغیر، پارلیمنٹ کے بغیر بھی ملک چلائے جا سکتے ہیں، اور یہاں پہ ٹیکنوکریٹس کی حکومتیں جو ہوتی ہیں نامینیشن سے بھی چل سکتی ہیں، تو پاکستان کہیں پہ یہ وہی ماڈلز نہ فالو کرنا شروع کر دے، اس کے جو چائنیز ماڈل، رشین ماڈل یا ایرانین ماڈل، جہاں پہ بڑی ٹائٹ گرپ کے ساتھ حکومت کی جاتی ہے، اور ایک طرح کا جو ماڈلز ہیں وہ ڈیموکریٹک نہیں ہے، اینٹی کیپٹلسٹک ماڈلز وہ سمجھتے ہیں۔ سو وہ یہ نہیں چاہتے پاکستان جیسا ملک جو ہے اسٹرانگ، مطلب اتنی بڑی فوج کے ساتھ، اتنی بڑی آبادی کے ساتھ، یہ بھی اسی طرح کی انکلینیشنز کی طرف جائے، اور یہاں پہ بھی ٹائٹ گرپ کے ساتھ لوگ جو ہے نا حکومت کرنا شروع کر دیں۔ سو یہ ان کے ذہن میں، وہ پاکستان کو اپنی سائڈ پہ رکھنا چاہتے کہ اس خطے میں وہاں پہ جو اس میں کمیونسٹ رہے ہیں یا سوشلسٹ ہیں یا جو بھی ہیں، جو چائنیز ہوں یا رشینز ہوں، ٹھیک ہے، ماڈل بدل گئے ہیں، ان کو تھوڑا سا انہوں نے ماڈیفائی کر لیا ہے، تو پاکستان جیسا ملک جو اس میں نہیں جائے، سو ویسٹرن ممالک کی پاکستان میں بڑی دلچسپی رہتی ہے۔ آج کی نہیں 47 سے اگر کبھی آپ دیکھیں نا، تو اس میں امریکن جو تھے وہ دباؤ ڈال رہے تھے برٹن پہ کہ آپ کو وہ کرنا، ڈی کولونائز کرنا چاہیے، اور ان کو ہندوستان یا دیگر ممالک جو ہیں ان کو آزادی دینی چاہیے۔ انہوں نے اس وقت شرائط رکھی تھی ورلڈ وار سیکنڈ کے بعد، جب برٹن نے ان سے وہ مانگا تھا، ان سے لون مانگا تھا، $1 بلین مانگے تھے برٹن نے اپنے ریہیبلیٹیشن کے لیے، تو امریکن نے شرائط رکھی تھی 2۔ ایک تو یہ کہا تھا کہ اپنے ملک جہاں پہ بادشاہت آپ نے قائم کی ہوئی، اپنے گھر چلتا نہیں ہے تو دنیا میں حکومت کریں، ان کو ڈی کولونائز کریں، جس میں ہندوستان کی آزادی سب سے بڑا ان کا مین تھا کہ اس کو ڈی کولونائز کریں، پلس انہوں نے کہا کہ اپنا پاؤنڈ جو ہے نا ڈالر کے مقابلے میں اس کو ڈی ویلیو کریں، جیسے ہمیں روپیز کرنا پڑتا ہے۔ انہوں نے آ کے انہوں نے برٹن نے ایک شرط مانی تھی، ایک نہیں مانی تھی، انہوں نے یہ پاؤنڈ کو ڈی ویلیو کرنے کی اگینسٹ ڈالر نہیں مانی تھی، ہاں ڈی کولونائز کر رہی تھی کہ اب یہ امپائر مزید نہیں چلتی۔ سو ان کے انٹرسٹ امریکنز کے ہمارے اس خطے میں ہمیشہ سے رہے ہیں فار مینی ریزن۔ چائنیز بھی ریزن تھے اس میں، جیسے میں نے کہا رشینز بھی ریزن تھے، انہیں پاکستان جیسا ایک ملک چاہیے تھا۔ سو اب وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ یہ ملک جو ہے نا پھر اسی سائڈ پہ چلا جائے۔ اینی وے ایک لمبی ڈبیٹ ہوگی۔ تو اب سوال یہ ہے جو الیکشن ہو رہے ہیں تو کون جیتے گا؟ اب سارے لوگ یہ سوال پوچھیں، ہو ول ون دس الیکشن؟ نواز شریف صاحب بڑے یہ پمپ اینڈ شو کے ساتھ آ رہے ہیں، عمران خان صاحب جیل میں ہیں، اور جو مریم نواز صاحبہ نے بات کی تھی، آخر لگتا تو وہی ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی بات مانی گئی ہے کہ انہوں نے کہا جناب کہ اس کے ترازو کے دونوں پلڑے آپ کو برابر کرنا پڑے گا، انصاف کرنا پڑے گا۔ جو 2018 میں ہوا تھا، مطلب کیا تھا، 2018 میں نواز شریف صاحب جیل میں تھے، مریم صاحبہ بھی جیل میں تھیں، اور پلس اس وقت ان کے امیدوار جو تھے وہ بھی بھاگے ہوئے تھے، ان کو اجازت نہیں تھی پی ایل نواز کا ٹکٹ لیں، جنہوں نے ٹکٹ لی تھی ان کی کینسل کر دیے تھے، بہت سارے نے اس آزاد پہ لڑا تھا، اور ہماری اسٹیبلشمنٹ بڑا رول پلے کر کے وہ RTS وغیرہ کہتے ہیں بٹھا بٹھو کے ان کے بقول الزامات لگتے ہیں نا، وہ لگاتے ہیں، ان کو وزیر اعظم بنوا دیا خان صاحب کو۔ اب بھی ایگزیکٹلی وہ چاہتے ہیں وہی ماڈل ہو، خان صاحب جیل میں ہیں، وہی بس سچویشن وہی بنتی جا رہی ہے، خان صاحب جیل میں ہیں، PTI کے سارے امیدوار جو لڑنے والے تھے الیکشن جتنے سارے کے سارے بھاگے ہوئے ہیں، ضمانتیں نہیں ہیں، وہ تو گھروں میں نہیں آ سکتے، وہ کیا جائیں گے الیکشن لڑیں گے اور عوام میں وہ کریں گے۔ سو وہ سچویشن وہی ہے۔ اس میں ایک ہی ہے کہ نواز شریف صاحب کو ووٹ بینک جو ہے کیا ان کا انٹیکٹ ہے، برابر ہے، ان کو کیسے واپس لا کے ان کو جتوایا جائے، یہ بہت بڑے بگ اس وقت سوالات ہیں کہ وہ آئیں گے اور آتے ہی چھا جائیں گے، مطلب ان کے کیسز ہیں، ان کی ضمانتیں ہیں، ان کو پھر ابھی آپ اکتوبر، نومبر، دسمبر اینڈ جنوری، پھر 3 مہینے ہیں آپ کے پاس، آپ نے کنوینسنگ کرنی ہے، کیسز لڑنی ہے، پبلک کے پاس جانا ہے، جیل میں جائیں گے، مطلب کیا آپشنز ہیں آپ کے پاس۔ سو میاں نواز شریف صاحب اس وقت ایک شدید دباؤ میں، اور ڈیفینیٹلی
وہ وہی میرا خیال توقع رکھ کے بیٹھے ہوں کہ جیسے عمران خان صاحب کو 2018 میں ان کے بقول وہ جو کہتے ہیں جس طریقے سے مار دھاڑ کر کے بازو مروڑ کے جیلوں میں ڈال ڈول کے نواز شریف اور ان کی پارٹی کو ان کو وزیر اعظم بنوایا گیا تھا، اسی طرح کی توقع میرا نواز شریف رکھ کر پاکستان میں آ رہے ہیں۔ بہت ساری انٹرسٹنگ سٹوریز ہیں، آنے والے دنوں میں ان پہ ہم بات کرتے رہیں گے اور بڑے انٹرسٹنگ اینگلز ہیں۔ آج اتنے تاکہ میرا خیال ہے کافی ہے، آج اسی پہ گزارا کریں، پھر کل کسی اور اسی میں سے ایک نئی سٹوری کے ساتھ آپ کے حاضر ہوں گا۔ اب سٹوری نکلنا شروع ہو رہی ہیں آہستہ آہستہ۔